وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. انما الصدقات للفقراء، یہ زکات کے مصارف کا درمیان میں ذکر آ رہا ہے. اس کے بعد پھر انشاءاللہ وہی سورۃ توبہ والی بات واقعہ آگے آئے، غزوہ تبوک والا واقعہ آگے انشاءاللہ کنٹینیو ہوگا. یہ زکات کے مصارف کا ذکر ہے. انما الصدقات للفقراء، بے شک زکات ہے فقراء کے لیے، والمساکین اور مسکینوں کے لیے، والعاملین علیہا اور وہ لوگ جو زکات کی تقسیم پر مامور ہوں، یعنی پورا سال ان کا کام صرف یہ ہو کہ وہ زکات کی تقسیم کرتے رہے تو ان کی تنخواہیں بھی بہرحال اس میں سے ادا کی جا سکتی ہیں. والمعلفات قلوبهم، اور ان کے لیے جن کی دلوں میں الفت ڈالنا مقصود ہے، یعنی وہ غیر مسلم جن کی دل جوئی کرنا مقصود ہو کہ وہ اسلام کی طرف راغب ہوں. یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں یہ پابندی لگا دی تھی کہ چونکہ مسلمان مستحقین موجود ہیں زکوٰۃ کے، اس لیے غیر مسلموں کو زکوٰۃ دینا ترجیح نہیں ہونی چاہیے، ترجیح اول یہ ہو کہ مسلمانوں کو وہ زکوٰۃ ادا کی. وفر رقاب، اور گردنوں کی آزادی کے لیے. یہاں گردنوں کی آزادی سے مراد کیا ہے کہ وہ لوگ جو قید میں ہیں کفار کی، ان کا فدیہ ادا کر دیا جائے، یا ایسے مسلمان بھائی جو قرض میں ہیں اور اپنے قرض کو ادا کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، ان کے قرض کو اس میں سے ادا کر دیا جائے. والغارمین، اور ان کے لیے جن پر مالی بوجھ آ گیا ہو. وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں لگانے کے لیے. وابن السبیل، اور مسافروں کے لیے. فریضہ من اللہ، یہ فرض ہے اللہ کی طرف سے. واللہ علیم حکیم، اور اللہ سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، اور منافقین میں سے وہ بھی ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ دیتے ہیں. وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنٌ، اور کہتے ہیں یہ تو نرے کان ہیں، یعنی ہم ان کے سامنے بہانہ کرتے ہیں جھوٹا، اور یہ ہمارے بہانوں کو مان بھی لیتے ہیں، کیوں انہیں سچا سمجھ لیتے ہیں، اچھے نبی ہیں، ان کو پتہ نہیں چلتا ہم ان سے جھوٹ بول رہے ہیں. قُلْ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، أُذُنُ خَيْرٍ لَكُمْ، یہ بھلائی کے کان ہیں تمہارے لیے. یہ اگر تمہاری باتوں کو اگنور کر دیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو. یؤمنو باللہ، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں. ویؤمنو للمؤمنین، اور ایمان والوں کی بات مانتے ہیں. ورحمت للذین آمنوا منکم، اور رحمت ہے ان کے لیے جو تم میں سے ایمان لائے. والذین یؤذون رسول اللہ، اور جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ پہنچاتے ہیں. لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب. یحلفون باللہ لکم، منافقین تمہارے سامنے اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں. لیردوکم، تاکہ وہ تمہیں راضی کریں. واللہ ورسولہ احق ان یردوہ، حالانکہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ انہیں راضی کیا جائے. ان کانوا مؤمنین، اگر وہ مومن ہیں. الم یعلموا، کیا وہ جانتے نہیں. انہ من یحادد اللہ ورسولہ، کہ بے شک جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا ہے. فان لہ نار جہنم، اس کے لیے جہنم کی آگ ہے. خالدا فیہا، اس میں ہمیشہ رہنے والا ہے. ذالک الخزی العظیم، یہی بہت بڑی رسوائی ہے. یحذر المنافقون ان تنزل علیہم سورۃ، یہ منافق ڈرتے رہتے ہیں کہ مومنوں پر کوئی سورۃ نہ نازل ہو جائے. تنبعہم بما فی قلوبہم، جو آگاہ کر دے انہیں جو کچھ منافقوں کے دل میں ہے، ان منافقوں کی حقیقت نہ کھل جائے. قل استہزئوا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے تم مذاق کرتے رہو. ان اللہ مخرج ما تحذرون، بے شک اللہ ظاہر کرنے والا ہے جس سے تم ڈر رہے ہو. ولئن سألتهم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ ان منافقین سے پوچھئے. لیقولن انما کنا نخوض ونلعب، تو وہ ضرور کہیں گے ہم تو صرف گپ شپ کر رہے تھے، دل لگی کر رہے تھے، مذاق کر رہے تھے. قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے. اب اللہ و آیاتہ و رسولہ کنتم تستہزئون، اللہ کے ساتھ، اللہ کی آیات کے ساتھ، اور اللہ کے رسول کے ساتھ مذاق کرتے ہو صلی اللہ علیہ وسلم. لا تعتذروا، بہانے نہ لگاؤ. قد کفرتم بعد ایمانکم، تم نے ایمان لانے کے بعد کفر کیا ہے. ان نعف عن طائفۃ منکم، اگر ہم تم میں سے گروہ کو معاف کر بھی دیں. نعذب طائفۃ، تو دوسرے گروہ کو ضرور عذاب دیں گے. بانہم کانوا مجرمین، اس لیے کہ وہ مجرم ہیں. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، منافق مرد اور منافق عورتیں ایک دوسرے کی طرح ہیں. یامرون بالمنکر،
وہ حکم دیتے ہیں برائی کا وَيَنْحَوْنَ عَنِ الْمَعْرُوفِ نیکی سے روکتے ہیں وَيَقْبِذُونَ عَيْدِيَهُمْ اور اپنے ہاتھ بند رکھتے ہیں منافقت کی نشانی ہے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے نسوا اللہ فنسیہم انہوں نے اللہ کو بھلا دیا اللہ نے انہیں نظر انداز کر دیا ان المنافقین هم الفاسقون بے شک منافق تو ہیں ہی نافرمان لوگ وعد اللہ المنافقین والمنافقات اللہ نے وعدہ کیا ہے منافق مردوں سے بھی منافق عورتوں سے بھی والکفار اور کافروں سے بھی نار جہنم جہنم کی آگ کا خالدین فیہا ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں ہی حسبہم وہ ان کے لئے کافی ہے ولعنہم اللہ اور اللہ نے ان پر لعنت کی ہے ولہم عذاب مقیم اور ان کے لئے ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے کالذین من قبلکم اے منافقو تم لوگوں کی طرح ہو جو تم سے پہلے تھے کانو اشد منکم قوہ وہ تم سے قوت میں زیادہ سخت تھے واکثر اموالا واولادا اور مال اور اولاد میں تم سے زیادہ تھے فاستمتعوا بخلاقہم تو وہ اپنے حصے کا فائدہ حاصل کر چکے فاستمتعتم بخلاقکم تم نے بھی اپنے حصے کا فائدہ اٹھا لیا کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقہم جس طرح انہوں نے فائدہ اٹھایا تھا تم سے پہلے والوں نے اپنے حصے سے وخذتم كالذی خاضوا اور تم بھی فضول باتوں میں پڑے جیسے وہ فضول باتوں میں اپنے آپ کو الجھائے رکھتے تھے اولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ یہی لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے واولئک هم الخاسرون اور یہی لوگ خسارہ پانے والے ہیں الم یاتہم الذین من قبلہم کیا ان کے پاس ان سے پہلے لوگوں کی خبر نہیں آئی قوم نوح قوم نوح کی وعاد اور عاد کی وسمود اور سمود کی وقوم ابراہیم اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم کی واصحاب مدین اور مدین والوں کی والمؤتفقات اور الٹی ہوئی بستیوں کی اتتھم رسلہم بالبینات ان کے پاس ان کے رسول آئے تھے واضح دلائل لے کر فما کان اللہ لیظلمہم پھر ایسا نہیں تھا کہ اللہ ان پہ ظلم کرتے ولیکن کانوا انفسہم یظلمون لیکن وہ خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے تھے والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض اور مومن مرد اور مومن عورتیں تو ایک دوسرے کے مددگار ہیں یامرون بالمعروف وہ نیکی کا حکم دیتے ہیں وینہون علی المنکر اور برائی سے روکتے ہیں ویقیمون الصلاۃ اور نماز قائم کرتے ہیں ویؤتون الزکات اور زکات ادا کرتے ہیں ویطیعون اللہ ورسولہ اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں اولئک سیرحمہم اللہ یہی لوگ ہیں کہ عنقریب اللہ ان پر رحم فرمائیں گے ان اللہ عزیز حکیم بے شک اللہ زبردست اور کمال حکمت والے ہیں وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات اللہ نے مومن مردوں اور مومن عورتوں سے وعدہ کیا ہے جنات تجری من تحتها الانہار ایسے باغوں کا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں خالدین فیہا ہمیشہ ان میں رہنے والے ہیں ومساکن طیبتا فی جنات عدن اور پاکیزہ گھروں کا اس بسنے والے باغوں میں ورضوان من اللہ اکبر اور اللہ کی رضا مندی کا جو سب چیزوں سے بڑھ کر ہے ذالک هو الفوز العظیم وہی ہے جو شاندار کامیابی ہے یا ایہا النبی جاہد الکفار والمنافقین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کافر اور منافقوں سے جہاد کیجئے وغلظ علیہم اور ان پر سختی کیجئے وماواہم جہنم ان کا ٹھکانہ جہنم ہے وبئس المصیر اور وہ بہت بری لوٹنے کی جگہ ہے یحلفون باللہ ما قالوا یہ منافقین قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی کہ انہوں نے کوئی بات نہیں کہی ولقد قالوا کلمۃ الکفر حالانکہ انہوں نے کفر کی بات کہی تھی وکفروا بعد اسلامہم اور انہوں نے اپنے اسلام لانے کے بعد کفر کیا وہموا بما لم ینالوا اور انہوں نے ارادہ کیا اس کا جو وہ حاصل نہیں کر سکے وما نقموا الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله اور انہوں نے دشمنی نہیں کی مگر اس لیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے فضل سے غنی کر دیا فَإِن يَتُوبُوا يَكُوا خَيْرًا لَّهُمْ اگر وہ توبہ کر لیں تو یہ ان کے لیے بہتر ہوگا وَإِن يَتَوَلَّوْا اور اگر وہ رخ پھیر لیں گے يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا عَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ اللہ انہیں دنیا اور آخرت کے دردناک عذاب سے نوازیں گے وَمَا لَهُمْ فِي الْأَرْضِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ تو زمین میں نہ ان کا کوئی دوست ہوگا نہ کوئی مدد کرنے والا ہوگا وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ اور ان میں سے وہ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ اگر اللہ نے انہیں اپنے فضل میں سے عطا کر دیا لَنَصَّدَّقَنَّا ہم ضرور صدقہ کریں گے وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ اور ہم ضرور نیک لوگوں میں شامل ہو جائیں گے فَلَمَّا آتَاهُم مِّن فَضْلِ پھر جب اللہ نے انہیں اپنے فضل میں سے عطا کیا بَخِلُوا بِهِ تو اس میں بخل کرنے لگے وَتَوَلَّوْا اور اپنے عہد سے پھر گئے وَهُمْ مُعْرِضُونَ اور وہ تو ہیں ہی پھر جانے والے فَآقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ اللہ نے ان کے دلوں میں منافقت ڈال کر ان کو سزا دی
الى يوم يلقونه، اس دن تک جب وہ ملیں گے اللہ سے، بما اخلف الله ما وعدوه، اس وجہ سے کہ انہوں نے خلاف کیا اس وعدے کے جو اللہ سے انہوں نے کر رکھا تھا، وبما كانوا يكذبون، اور اس وجہ سے کہ وہ جھوٹ بولا کرتے تھے، الم يعلموا، کیا وہ نہیں جانتے، ان الله يعلم سرهم ونجواهم، کہ اللہ ان کے راز بھی جانتے ہیں، ان کی سرگوشیاں بھی جانتے ہیں، وان الله علام الغیوب، اور یہ کہ اللہ تمام چھپی ہوئی باتوں کو جاننے والے ہیں، الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات، منافقین بہتان لگاتے ہیں ایمان والوں پر جو خوشی خوشی سے اللہ کے راستے میں صدقہ کر رہے ہیں، والذين لا يجدون الا جهدهم، ان پر بھی جو سوائے اپنی محنت مزدوری کے کچھ نہیں اپنے پاس پاتے ہیں. اسی غزوہ تبوک کے موقع کی آیت ہے یہ. وہ منافقین مسجد نبوی کے دروازے پہ کھڑے تھے اور ایک دوسرے سے مشورہ کر رہے تھے کہ کیسے اللہ کے راستے میں صدقہ نہ کرنے کا بہانہ بنایا جائے. مشورہ کر رہے ہیں، دور سے ایک آدمی کو آتے دیکھا، جھولی اٹھا رکھی ہے اپنی، اس کے اندر کھجوریں رکھی ہوئی ہیں چند ایک، جھانگ کے جھولی میں دیکھا، یہ کس لیے لائے ہو؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں تھا کہ غزوہ تبوک پہ نکلنا ہے تو اس کے لیے اللہ کے راستے میں صدقہ کرو؟ تو میرے پاس کچھ تھا نہیں دینے کو، تو مجھے شرمندگی محسوس ہوئی کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں اور میں کہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، میں کیا صدقہ کروں؟ اس لیے میں نے کل پوری رات ایک یہودی کے باغ میں مزدوری کی ہے اور صبح اس نے اس مزدوری کے عوض مجھے یہ چند کھجوریں دے دی ہیں، میں یہ کھجوریں اپنے گھر نہیں لے کر گیا، میں نے یہ کھجوریں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دی. کہا بلند ہوا، اے وقت کی سپر پاور سے مقابلہ، اور یہ چند کھجوریں، یہ تو ابھی ہم مسجد نبوی کے دروازے پہ آپس میں بانٹنا شروع کریں تو ہم میں پوری نہ آئیں گی، کیا فائدہ اللہ کے راستے میں یہ دیکھے. یہ منافقین مذاق اڑانے لگے، کہے لگانے لگے. یہ کہاں کی بات کر رہا ہوں؟ مسجد نبوی کے دروازے کی. صحن میں بیٹھے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مال کا ڈھیر لگا ویسا، سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے گھر کا پورا مال، حضرت عمر کے گھر کا آدھا مال، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے 900 اونٹ، سونے کی اشرفیاں ڈھیر. اس آدمی کے، اس صحابی کے دل پہ ذرا تکلیف گزری کہ منافقین میرا مذاق اڑانے، میں تو بڑے خلوص سے کھجوریں لے کر آیا تھا، میرے پاس تو تھا ہی کچھ نہیں دینے کو، یہ میرا مذاق اڑاتے ہیں. وہ جو دل میں اٹھنے والی ٹیسیں ہیں نا، وہ ہمیشہ اللہ کے علم میں ہوتی ہیں. صرف اتنا سا ٹائم گزرا ہے کہ یہ صحابی مسجد کے دروازے سے چل کر صحن تک پہنچا ہے، اتنی دیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہو چکی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا چہرہ اٹھایا، اور کدھر ہے وہ کھجوروں والا؟ کھجوروں والا کدھر ہے؟ جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں. تم کھجوریں لائے ہو؟ جلدی لاؤ جلدی. کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آپ کو کیسے پتا چلا میں کھجوریں لایا ہوں؟ وہ تو باہر کھڑے میرا مذاق اڑاتے ہیں. کہا جب وہ تیرا مذاق اڑاتے تھے نا، تجھے دکھ ہوا تھا نا، اللہ نے اس دکھ کو محسوس کیا ہے اور اللہ نے مجھ پر وحی کی ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی کھجوریں لیں، اسے تبوک کے سارے مال کے اوپر پھیر دیں، تقسیم کر دیں. اللہ نے اس سارے مال میں اگر برکت دینی ہے نا، تو اس صحابی کی کھجوروں سے دینی ہے. اس کو تکلیف پہنچی کہ یہ منافقین میرا مذاق اڑا رہے. اللہ نے اس کا دفاع قرآن میں کیا ہے کہ منافقین جو ہے نا وہ بہتان لگا رہے ہیں، یہ تو دیکھو دکھاوے کے لیے چند کھجوریں لے کر آ گیا. کون لوگ؟ والذین لا یجدون الا جہدہم، جن کے پاس اپنی مزدوری کے سوا کچھ ہے ہی نہیں اللہ کے راستے میں دینے کو. فیسخرون منہم، یہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں. سخر اللہ منہم، اللہ
ان کا مذاق اڑائے گا, اللہ ان سے اس مذاق اڑانے کا بدلہ لے گا کہ تم نے میرا صحابہ کے بارے میں یہ الفاظ کیوں استعمال کیے تھے. صحابہ کے دشمنوں کو تو اللہ ہی غارت کرتا ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اور یہ اتنی سنجیدہ بات ہے, اس قدر سنجیدہ بات ہے کہ حضور کو کہا گیا صلی اللہ علیہ وسلم, اور انہوں نے اس صحابی کا مذاق اڑایا, اس کے صدقے کا مذاق اڑایا. استغفر لہم او لا تستغفر لہم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے صحابہ کا مذاق اڑانے والوں کے لیے اگر آپ خود بھی بیٹھ کر استغفار کریں گے نا ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اگر ان صحابہ کے گستاخوں کے لیے اللہ سے بخشش مانگیں گے, ان تستغفر لہم 70 مرتن, اگر آپ ان منافقین کے لیے 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے, فلن یغفر اللہ لہم, اللہ ہرگز ان کو معاف نہیں کرے, ہرگز اللہ معاف نہیں کرے گا. ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ, اس لیے کہ انہوں نے کفر کیا اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین, اللہ نافرمان لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. فرح المخلفون بمقعدہم خلاف رسول اللہ, وہ جو پیچھے چھوڑے جانے والے ہیں وہ اپنے بیٹھے رہنے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بڑے خوش ہوئے کہ ہمیں جہاد کے لیے نہیں لے جایا گیا, ہم نے جھوٹے بہانے بنائے, ہم نے معذرتیں کی اور وہ قبول کر لی گئیں. وَكَرِهُوا أَن يُجَاهِدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, انہوں نے ناپسند کیا اس بات کو کہ وہ جہاد کر اپنے مال اور اپنی جانوں سے اللہ کے راستے میں. وَقَالُوا لَا تَنفِرُوا فِي الْحَرِّ, انہوں نے دوسروں سے کہا گرمی میں مت نکلو. جیسے میں کل عرض کر رہا تھا کہ شدید گرمی کا موسم اور طویل سفر اور اسباب کی غیر موجودگی بھی, تو یہ منافقین دوسرے ساتھیوں سے کہتے تھے لا تنفروا فی الحر, دیکھو اس شدید گرمی کے سفر پر نہ نکلو. قل نار جہنم اشد حرا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے جہنم کی آگ اس سے کہیں زیادہ گرم ہے, تم اس گرمی کے موسم سے پریشان ہو, جہنم کی گرمی کو کیسے برداشت کرو گے. لو کانوا یفقہون, کاش کہ وہ سمجھ لیتے. فلیضحکوا قلیلا, انہیں چاہیے کہ کم ہنسیں. ولیبکوا کثیرا, اور زیادہ روئیں. جزاء بما کانوا یکسبون, یہ بدلہ ہے اس کا جو وہ کمایا کرتے تھے. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر اگر آپ کو اللہ لوٹائیں کسی گروہ کی طرف ان منافقین میں سے. فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ, اور پھر وہ آپ سے جنگ میں نکلنے کی اجازت طلب کریں, یعنی آپ جب واپس آئیں گے اللہ آپ کے لیے جنگ میں آسانیاں کرے گا, آپ واپس لوٹیں گے پھر دوبارہ کسی جنگ کا مرحلہ آئے گا تو یہ آپ سے اجازت طلب کریں گے کہ ہمیں بھی ساتھ لے جائیں. فَقُلْ لَن تَخْرُجُوا مَعِيَ عَبَدًا, فرمائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے اب تم ہرگز نہیں نکلو گے میرے ساتھ کبھی بھی. وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا, اور ہرگز میرے ساتھ مل کر تم دشمن سے لڑائی نہیں کرو گے. اِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ, بے شک تم پہلی مرتبہ بیٹھے رہنے پر راضی ہوئے. فَقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ, تو اب بھی تم پیچھے رہ جانے والوں کے ساتھ بیٹھے رہو, اب تمہارا کوئی کام نہیں ہے, جب جہاد فرض عین تھا اس وقت تم نہیں نکلے, اب اگلی کسی جنگ میں بھی ہم تمہیں ساتھ نہیں رکھیں گے. وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ عَبَدًا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان میں سے جو مر جائے آپ ان کی نماز جنازہ کبھی نہ پڑھیے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تھے, منافقین کے حوالے سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ یہی تھا کہ اگر میں اللہ سے استغفار کروں اور میں ان کے لیے دعا کروں اللہ تعالیٰ سے تو یہ عین ممکن ہے کہ اللہ ان کو معاف فرما دے. اس لیے پہلے ایک بات یہ کہہ دی گئی ہے کہ استغفر لہم او لا تستغفر لہم, آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں کوئی فائدہ نہیں ہے, اللہ ان کو کبھی معاف نہیں فرمائے گا. لہٰذا اب دوسری بات یہ فرما دی ہے وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ عَبَدًا, ان میں سے کوئی مر جائے تو آپ کبھی اس کا جنازہ بھی نہ پڑھیے گا. وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ, اور اس کی قبر پر کھڑا بھی نہ ہوئیے گا. اِنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ, بے شک انہوں نے کفر کیا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. وَمَاتُوا وَهُمْ فَاسِقُونَ, اور وہ اس حال میں مرے کہ وہ نافرمان تھے. وَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَأَوْلَادُهُمْ, ان کے مال اور ان کی اولادیں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو ہرگز متاثر نہ کر دیں, ان کے دنیاوی احوال ایسے نہ ہوں
کہ آپ ان سے متاثر ہو جائیں. انما یرید اللہ ان یعذبہم بها فی الدنیا, بے شک اللہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ انہیں اس مال کے ذریعے سے, اس اولاد کے ذریعے سے دنیا میں عذاب میں گرفتار کرے. وتزہق انفسہم وہم کافرون, اور ان کی جانیں اس حال میں نکلیں کہ وہ کفر کرنے والے ہوں. واذا انزلت سورۃ ان آمنوا باللہ, اور جب کوئی سورت نازل کی گئی جس میں حکم دیا گیا کہ اللہ پر ایمان لاؤ, وجاہدوا مع رسولہ, اور جہاد کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, استاذنک اولو الطول منہم, تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے جو مالدار لوگ ہیں وہ آپ سے اجازت مانگتے ہیں. وقالوا, اور کہتے ہیں, ذرنا نکم مع القائدین, ہمیں ذرا چھوڑ دیں, ہم پیچھے بیٹھے رہنے والوں کے ساتھ بیٹھے رہیں. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف, انہوں نے پسند کیا کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شمار ہو جائیں. وطبع على قلوبهم, ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی. فهم لا يفقهون, تو وہ نہیں سمجھتے. لیکن الرسول والذین آمنوا معه, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ایمان لانے والے لوگ, جاہدوا باموالہم وانفسہم, انہوں نے جہاد کیا اپنے مال سے بھی اپنی جانوں سے بھی. واولئک لہم الخیرات, انہی کے لیے ساری بھلائیاں ہیں. واولئک ہم المفلحون, وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. اعد اللہ لہم جنات, اللہ نے ان کے لیے ایسے باغات تیار کیے ہیں, تجری من تحتہا الانہار, جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. خالدین فیہا, ان میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. ذالک الفوز العظیم, اور یہی ہے جو شاندار کامیابی ہے. وجاء المعذرون من الاعراب, اور یہ دیہاتیوں میں سے کچھ بہانہ کرنے والے لوگ آئے. لیؤذن لہم, تاکہ انہیں اجازت دے دی جائے. وقعد الذین کذبوا اللہ ورسولہ, اور وہ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے رہے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ بولا تھا. سیصیب الذین کفروا منہم عذاب علیم, ان قریب انہیں وہ عذاب پہنچے گا دردناک, اس کی وجہ سے کہ وہ کفر کیا کرتے تھے. یہ سب وہ تھے جو بہانے لگایا کرتے تھے, جو عذر تراشتے تھے, جو نہیں چاہتے تھے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر وہ گھروں سے نکلیں اور میدان جنگ میں جائیں. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کو اب ایک دردناک عذاب جو ہے وہ پہنچے گا. لیس علی الضعفاء ولا علی المرضى, کمزوروں پر اور مریضوں پر کوئی حرج نہیں ہے. یعنی اگر کوئی ایسا ضعیف ہے کہ وہ اب سفر نہیں کر سکتا اور سفر کی صعوبتیں برداشت نہیں کر سکتا, یا کوئی ایسا شخص ہے جو مریض ہے, وہ اگر جہاد پر نہیں بھی نکلتا تو اس پر اللہ کی طرف سے کوئی سوال نہیں ہوگا. حالانکہ یہ ایک رخصت کا معاملہ تھا. صحابہ کرام اس کے باوجود عزیمت اختیار کرنے والوں میں سے تھے. وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد وہ جب قسطنطنیہ کی جنگ ہوئی ہے, اس کے حوالے سے یہ الفاظ آتے ہیں کہ ایک بزرگ صحابی تھے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ, جن کے گھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا تھا مدینہ منورہ تشریف لانے کے بعد. تو اس وقت وہ بڑے بزرگ ہو گئے تھے, بوڑھے ہو گئے تھے, کمزور بھی تھے, بیمار بھی تھے. انہوں نے اپنے بیٹوں سے اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں اس قسطنطنیا کے غزوے میں ضرور شامل ہوں گا, اس جنگ میں جاؤں گا. ان کے بیٹوں نے کہا ہم جوان ہیں, ہم آپ کی اولاد ہیں, آپ نے ساری عمر جہاد کیا ہے, ہم آپ کی جگہ جائیں گے, ہم اللہ کے راستے میں لڑیں گے. آپ بزرگ ہو گئے ہیں, آپ ضعیف ہو گئے ہیں, آپ گھر پہ آرام فرمائیں. انہوں نے کہا نہیں, میں تو اللہ کے راستے میں نکلوں گا. ابا جان آپ بوڑھے ہو گئے, کیسے لڑیں گے؟ تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی نے کہا میں لڑ نہیں سکتا, لڑوا تو سکتا ہوں نا, لڑوا تو سکتا ہوں, میں مسلمانوں کو مشورے دے سکتا ہوں, میں ان کو پلاننگز بتا سکتا ہوں, میرا ایک تجربہ ہے, میں نے اللہ کے راستے میں اتنا وقت گزارا ہے, تو میں لڑوا تو سکتا ہوں, تو مجھے تم ساتھ لے جاؤ. اور پھر انہیں ساتھ لے جایا گیا, اور راستے میں اتنا زیادہ بیمار ہوئے کہ وفات کا وقت قریب آ گیا. تو انہوں نے لشکر کے سپہ سالار کو بلایا اور اس سے کہا تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ صحابی ہوں جس کے گھر کے دروازے پر آ کر نبی علیہ السلام کی اونٹنی بیٹھی تھی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے گھر پہ قیام فرمایا تھا, اور میں میزبان رسول ہوں, کیا تم میری ایک بات مانو گے؟ کیا میری آخری وصیت کو پورا کرو گے؟ اس نے کہا جی حضرت آپ حکم فرمائیں, آپ حکم کریں.
تو ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ جب میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں اور میری میت کو اٹھانا تمہارے لیے بوجھ نہ ہو تو جب تک ممکن ہو سکے میری میت کو بھی اسلامی لشکر کے ساتھ اٹھا کر لیے چلنا تاکہ میں مرنے کے بعد بھی اس جہاد میں شریک رہوں. یہ تھا صحابہ کا جذبہ. اور اس کے بعد پھر تاریخ شاہد ہے کہ قسطنطنیہ تک جو آج کا ترکی ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کی میت کو لے جایا گیا اور وہاں پہنچ کے ان کی تدفین ہوئی. اس کے باوجود کہ ایک رخصت کا معاملہ ہے, بیمار آدمی کے اوپر کوئی فرضیت نہیں ہے, جو ضعیف ہے اس پر کوئی فرضیت نہیں, لیکن اس کے باوجود صحابہ کا جذبہ یہ تھا کہ وہ چاہتے تھے کہ ہم اللہ کے راستے میں اپنی کمزوریوں کے باوجود نکلتے رہیں. وَلَعَلَّ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ مَا يُنفِقُونَ حَرَجٌ, اور وہ لوگ جن کے پاس خرچ نہیں ہے. اس کے باوجود کہ اس غزوہ تبوک پہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی نے 900 اونٹ خرچ کیے اللہ کے راستے میں, اور یہ 900 اونٹ یاد رکھیے گا صرف اونٹ نہیں تھے, لوڈڈ اونٹ تھے, یعنی تبوک تک جانے کا اور واپسی کا جتنا سامان, جتنا اناج, جو کچھ بھی چاہیے, وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے ان اونٹوں کے ساتھ صدقہ کیا تھا. کہ وہ مجاہدین جو ان 900 اونٹوں پہ بیٹھیں گے ان کا سارا آنے جانے کا خرچ بھی میرے ذمہ ہو. اس کے باوجود کچھ لوگ ایسے تھے, آگے ان کا اگلی آیت میں ذکر آئے گا, کچھ لوگ ایسے تھے جن کا معاملہ یہ تھا کہ ان کے پاس جانے کو خرچ نہیں تھا, جانا چاہتے تھے, اللہ کے راستے میں نکلنا چاہتے تھے, لیکن ان کے پاس اس کے وسائل نہیں تھے. فرمایا ان پر بھی کوئی حرج نہیں ہے جو راستے کا خرچ نہیں پاتے. اذا نصحوا للہ ورسولی, جبکہ وہ مخلص ہوں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. ما علی المحسنین من سبیل, نیک لوگوں پر کوئی الزام نہیں ہے. واللہ غفور رحیم, اور اللہ بہت بخشنے والا ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. ولا علی الذین اذا ما اتوک, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان پر بھی کوئی الزام نہیں ہے جو آپ کے پاس حاضر ہوتے ہیں. یہ بعض ان حضرات کی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ ان کی اس کیفیت کو بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ لوگ حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے عرض کیا کہ ہم جہاد پہ جانا چاہتے ہیں, ہم اس کے لیے بالکل تیار بھی ہیں, لیکن صرف ایک مسئلہ ہے, ہمارے پاس راستے کا خرچ نہیں ہے. چلے خرچ بھی نہ ہو, ہم بھوکے پیاسے بھی چلے جائیں گے, ہمارے پاس تبوک کی طرف جانے کی سواری بھی نہیں ہے, ہمارے پاس تبوک میں جانے کی سواری بھی نہیں. تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں سواری مہیا فرما دیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب ہمارے پاس سواریاں موجود نہیں ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں جو بڑے خلوص سے اللہ کے دین کا کام کرنا چاہتے ہیں, اپنی معاشی مشکلات کی وجہ سے ان کے لیے یہ ممکن نہیں رہ پاتا, یا شاید اس درجے کا کام نہیں کر سکتے جس درجے کا کام, جس درجے کی صلاحیتیں اللہ نے انہیں دے رکھی. لہٰذا ان کے حوالے سے بات آ رہی ہے, فرمایا یہ لوگ آپ کے پاس آتے ہیں لتحملہم, تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو سواری دیں. قلتا, تو آپ نے ان کو فرمایا, لا اجد ما احملکم علی, میں میرے پاس کوئی ایسی سواری نہیں ہے جس پر میں تمہیں بٹھا سکوں, جس پر تمہیں سوار کر کے جہاد کے راستے میں بھیج سکوں. تولو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے ہمیں سواری دے دیں, سواری موجود نہیں تھی, یہ وہاں سے واپس لوٹے. اور اللہ فرمانے, وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَزَنًا, اور غم سے ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. کاش ہمارے پاس کچھ مال ہوتا, کاش ہمارے پاس کوئی سواری ہوتی, ہم اللہ کے راستے میں نکلتے. آنسو بہ رہے تھے ان کی آنکھوں سے. ایک طرف وہ منافقین ہیں جو اللہ کے راستے میں نکلنا نہیں چاہتے, اور دوسری جانب یہ ایمان والے ہیں جو اس بات پر آنسو بہا رہے ہیں
کہ ہمارے پاس اسباب نہیں ہے جہاد پر جانے کے. اللہ یجد ما ينفقون, اس غم میں کہ وہ کچھ نہیں پاتے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کر سکیں. انما السبیل علی الذین یستعذنوک, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم الزام ان پر ہے جو آپ سے اجازت مانگتے ہیں. وہم مغنیا, حالانکہ وہ مالدار ہیں. رضوا بأن یکونوا مع الخوالف, انہوں نے پسند کیا کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہو جائیں. وطبع اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے. فہم لا یعلمون, پس وہ جانتے نہیں ہیں. گیارہویں پارے کا آغاز ہے. یا تعذر علیکم, وہ عذر پیش کریں گے آپ کی طرف. اذا رجعتم الیہم, جب آپ ان کی طرف لوٹیں گے. قل لا تعتذروا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے عذر مت پیش کرو. لن نؤمن لکم, ہم ہرگز تمہاری بات نہیں مانیں گے. قد نبعنا اللہ من اخبارکم, یقیناً اللہ ہمیں تمہارے حالات سے خبردار کر چکے ہیں. وَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ, اور اللہ تمہارا عمل بھی دیکھے گا اور اللہ کے رسول بھی صلی اللہ علیہ وسلم. ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ, پھر تم لوٹائے جاؤ گے اس ہستی کی طرف جو سب چھپی ہوئی اور ظاہر باتوں کا جاننے والا ہے. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, پھر وہ بتا دے گا تمہیں جو کچھ تم کرتے رہے ہو. سَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَكُمْ, ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے اللہ کی تمہارے سامنے. اِذَا انقَلَبْتُمْ إِلَيْهِمْ, جب تم ان کی طرف لوٹو گے. لِتُعْرِضُوا عَنْهُمْ, تاکہ تم ان سے صرف نظر کرو. فَأَعْرِضُوا عَنْهُمْ, تو تم ان کو اگنور کر دیا کرو. انہم رجسن, یقیناً وہ ناپاک ہیں. وما واہم جہنم, اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. جزا ام بما کانوا یکسبون, بدلہ ہے اس کا جو وہ کمایا کرتے تھے. یحلفون لکم, وہ تمہارے سامنے قسمیں کھاتے ہیں. لترضوا عنہم, تاکہ تم ان سے راضی ہو جاؤ. فان ترضوا عنہم, پھر اگر تم راضی ہو بھی جاؤ ان سے. فان اللہ لا یرضى عن القوم الفاسقین, بے شک اللہ نافرمان قوم سے راضی نہیں ہوگا. الاعراب اشد کفرا ونفاقا, یہ جو بدو ہیں دیہاتی لوگ, یہ کفر اور نفاق میں زیادہ سخت ہیں. واجدر الا يعلموا حدود ما انزل الله على رسوله, اور یہ اسی لائق ہیں کہ یہ ان حدود کو نہ جانے جو اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہیں. واللہ علیم حکیم, اور اللہ سب کچھ جاننے والے اور کمال حکمت والے ہیں. ومن الاعراب من يتخذ ما ينفق مغرما, اور ان بدوؤں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو کچھ وہ اللہ کے راستے میں خرچتے ہیں اسے تاوان سمجھتے ہیں, بوجھ ہے ان کے اوپر. اور یہ نوٹ فرمائیے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے دور کے حوالے سے ایک نشانی یہ بیان فرمائی ہے کہ جب فتنوں کا دور آئے گا لوگ زکات کو تاوان سمجھنے لگیں گے. ذہن میں یہ آئے گا کہ بس یہ پتہ نہیں کیوں ایک بوجھ ہے جو ہم پر ڈال دے گا. اتنی محنت سے ہم مال کماتے ہیں اور اس کا 2.5% نکال کے ہمیں اللہ کے راستے میں دینا پڑتا ہے, یہ تاوان جانا جانے لگے. فرمایا وَيَتَرَبَّصُ بِكُمُ الدَّوَائِرُ, اور وہ انتظار کر رہے ہیں تم پر زمانے کی گردشوں کا کہ تم پر کوئی مشکلیں آئیں. عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ, انہی پر ہے بری گردش. وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, اور اللہ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. وَمِنَ الْأَعْرَابِ مَن يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, اور دیہاتیوں میں سے وہ بھی ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اللہ اور آخرت کے دن پر. وَيَتَّخِذُ مَا يُنْفِقُ قُرُبَاتٍ عِندَ اللَّهِ وَصَلَوَاتِ الرَّسُولِ, اور وہ جو کچھ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں وہ اسے سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے ہمیں اللہ کی قربت بھی میسر آئے گی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے دعائیں بھی کریں گے. اس کی وجہ سے ہم جو کچھ لا کے اللہ کے راستے میں صدقہ کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہمیں مل جائیں گی. الا انہا قربۃ لہم, سن لو بے شک یہ جو کچھ خرچ کر رہے ہیں نا, جو کچھ اللہ کے راستے میں دے رہے ہیں, یہ ان کے لیے قربت کا ذریعہ ہے. اللہ اس مال خرچ کرنے کے عوض ان کو اپنی قربت نصیب فرما دے گا. سَيُدْخِلُهُمُ اللَّهُ فِي رَحْمَتِهِ, ان قریب اللہ انہیں اپنی رحمت میں داخل کریں گے. اِنَّ اللَّهَ غَفُورُ رَحِيمٌ, بے شک اللہ بہت بخشنے والے اور ہمیشہ رحم فرمانے والے ہیں.